जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। तीन बहुत अहम खबरें आपके लिए लेके आए हैं और तीनों खबरें बहुत अहम हैं। नवाज़ शरीफ ने एक बयान दिया लंदन से और तहरीक इंसाफ के ज़ख्मों पे नमक छिड़क दिया। वो बयान क्या था और क्यों दिया गया और उसके पीछे सियाक़ व सबाक़ था, उस हवाले से बात करेंगे। हर शख्स सोच रहा है, दूसरी खबर ये है कि हर शख्स सोच रहा है सूबाई इंतखाबात कब होंगे। जनाब ये जो है KPK की असम्बली जो खान साहब ने ठुड्डा मार के तोड़ दी, या पंजाब की असम्बली जिसके बारे में खान साहब ने लोगों के मैंडेट का कोई ध्यान नहीं किया और उसको तहस नहस कर दिया, तो वो असम्बली कैसे टूटे, कब उसके इंतखाबात होंगे, उसके हवाले से कुछ अपडेट हैं। और अपडेट जो लोग मुंतज़िर हैं कि फटाफट इलेक्शन हो जाएंगे, फटाफट तहरीक इंसाफ की हुकूमत आ जाएगी, ऐसी कोई कहानी नहीं है। तो वो क्यों ऐसा नहीं है और इलेक्शन कमीशन की तरफ से क्या सूरत हाल आ रही है, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन इलेक्शन कमीशन जहां सूबाई इलेक्शंस के हवाले से ज़रा काम को मट्ठा लेके चल रहा है, वहाँ पर जो है जो कौमी असम्बली के इलेक्शन है, आपको याद है कि पहले 31 इस्तीफ़े उन्होंने मंजूर किए, फिर उसके बाद 33 इस्तीफ़े मंजूर किए, फिर मेरे ख्याल में 35 या 36 या 43 कुछ इस तरह इस्तीफ़े मंजूर किए और सारी तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली से फारिग हो गई। वो जो कहते थे कि हमारे इस्तीफ़े मंजूर करें, जब इस्तीफ़े मंजूर हो गए उन्होंने रोना शुरू कर दिया कि भाई हमारे इस्तीफ़े क्यों मंजूर हो गए। तो सुना है उनसे सरकारी रिहाइश गाहें, तनख्वाहें, ये सारे मामला ख़त्म हो गए हैं। पावर क्वार्टर में अब तहरीक इंसाफ कहीं एग्जिस्ट नहीं करती, और न KP में, न पंजाब में, ना ही जो है फेडरल में। और इस कारनामे का सेहरा सवाए इमरान खान के किसी के साथ नहीं जाता। और इमरान खान को लोगों ने बहुत समझाया कि भाई इस तरह ना करें, इस तरह ना करें, लेकिन उन्होंने कर लिया। कौन रोक सकता है? असल में ना, खान साहब कोई सियासतदान तो है नहीं, इर्द गिर्द के लोगों ने सबक पढ़ाया कि भाई ये कर लें, ये कर लें, फौरी तौर पे असम्बलियाँ तोड़ दें। अब वो बंदे किसके हैं? खान साहब समझते हैं वो बंदे मेरे हैं, उनके बंदे कोई नहीं है, वो कहीं और के ही बंदे हैं। तो उन्होंने कहा असम्बलियाँ तोड़ दें। खान साहब पैनिक कर गए, उन्होंने कहा मैं असम्बलियाँ तोड़ के फिर देखना दोबारा वज़ीर आज़म बनूंगा। और ख्वाब में यही दिखाया गया कि आप तख्त पे बैठे होंगे, सर पे ताज रखा होगा, पूरे जो है वो पंखे झल रही होंगी और ग़ुलाम आएंगे कैदियों की तरह बने हुए जनाब के ऐसे जो ग़ुलाम हैं जो आपके दुश्मनों को जंजीरों में कैद करके लाएंगे और उनको आप जिसको चाहे सूली पे लटका दें, जिसका चाहे तलवार से सर कलम कर दें। ऐसी ख्वाब खान साहब को दिखाए गए। वो पता चला खान साहब के पल्ले कुछ भी नहीं रहा और सब कुछ गंवा के वो बैठे हैं। अब टीवी पे आकर खिताब करते हैं तो उनके खिताब में ना वो चाशनी होती है, ना वो ताकत होती है, ना वो जज्बा होता है। और लोगों को आहिस्ता आहिस्ता समझ आ रही है कि खान साहब का डब्बा गोल हो गया हुआ है और वो एक शिकस्त खुर्दा शख्स की तरह लगे हुए हैं जनरल बाजवा के हवाले से। लगे रहने दें। जनरल बाजवा जो कुछ किया, सही या गलत, वो किस्सा पारीना है, वो माजी है, गुजर गया है। आज की हकीकत और है, एक नया आर्मी चीफ आ चुका है, फेडरल में शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत है, KPK और पंजाब की असम्बलियाँ टूट गई हैं। तो ये मौजूदा दौर की हकीकतें हैं, इसे खान साहब तस्लीम नहीं कर रहे। उनकी जो है ना गोट कहीं और ही फंसी है। नहीं, बाजवा साहब ने एक्सटेंशन से पहले बहुत अच्छे थे, एक्सटेंशन के बाद ठीक है, बिल्कुल सही कह रहे होंगे, लेकिन अब इन किस्सों का कोई फ़ायदा नहीं है। खान साहब को मूव ऑन करना सीखना चाहिए। नहीं करेंगे, माजी में फंसे रहेंगे, यही तकरीरें करते जाएंगे। एक स्टेज आएगी कि लोग बोर हो जाएंगे, तंग आ जाएंगे कि ये यार क्या कर रहे हैं। अच्छा, इससे पहले कि आपको सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली के इंतखाबात की अपडेट्स दें, पहले बात कर लेते हैं नवाज शरीफ साहब के हवाले से, जिन्होंने एक बयान से तहरीक इंसाफ के रिश्ते हुए ज़ख्मों पर नमक छिड़का। और वो बयान उस हवाले से आया काशिफ अब्बासी साहब के शो में। फवाद चौधरी साहब अपने बच्चों को याद करते हुए अब दीदा हो गए। 2 दिन या 3 दिन फवाद चौधरी साहब को जेल में रहना पड़ा। नहीं रहना चाहिए था किसी भी सियासी कायद को किसी इस तरह की बुनियादों पर, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है, लेकिन रहे और आप दीदा भी हो गए। आप दीदा होना भी जस्टिफाइड है। आदमी
آنسو نکل آنا کوئی اتنی بری بات نہیں ہے، یہ ہیومن ایموشن کا اظہار ہے، لیکن یہ آنسو اپنی گرفتاری پہ ہی نکلے ہیں۔ یہ رانا ثناء اللہ کو جتنی اذیتیں دی گئیں، ہرن کا کیس ڈال دیا گیا، پتہ نہیں 6 مہینے جیل میں رکھا گیا، تب آنسو نہیں نکلے۔ شاہد خاقان عباسی سابق وزیر اعظم 122 دن جیل میں رکھا، مریم نواز 154 دن جیل میں رہی، نواز شریف بھی پتہ نہیں 1 سال جیل میں رہے، اب سعد رفیق ان کے بھائی یہ 222 دن جیل میں رہے، اور جو احسن اقبال، خواجہ آصف، یہ سارے جیل میں رہے ہیں، حنیف عباسی یہ سارے جیل میں رہے۔ اچھا، ان میں سے کوئی روتا ہوا باہر نہیں آیا۔ میں نے رانا ثناء اللہ صاحب سے ایک دفعہ بات کی اور میں نے کہا جیل میں آپ کو بہت اذیتیں دی گئیں، تو آپ وہ ساری داستان ہمیں بتائیں، ہم لکھیں اس کے حوالے سے۔ تو ان کا جواب جو ایگزیکٹلی انہوں نے دیا وہ سن لیں۔ انہوں نے کہا کہ بھائی اگر میں جیل میں اپنے اوپر ہونے والے مظالم کی داستان سناؤں گا تو اس سے میرے بیانیے کی، میرے قائد کی کمزوری کا اظہار ہوگا، تو میں کبھی بھی نہیں بتاؤں گا۔ نہ مریم نواز نے بتائی، اور میں آپ کو بتاؤں کہ جس دن مریم نواز نے یہ قصے کھولے کہ جیل میں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا ہے نیب کے افسران کی طرف سے، آپ کی روح کانپ جائے گی، خوف زدہ ہو جائیں گے کہ ایک خاتون کو جیل میں بند کر کے، ایک کمرے میں بند کر کے پھر ظلم کر رہے ہیں، اور وہ باہر آئی ہیں وکٹری کا نشان بناتے ہوئے، کوئی آنسو نہیں بہا ہے۔ تو نواز شریف نے جو جملہ کہا وہ یہ کہا کہ بھائی خان صاحب کہا کرتے تھے کہ میں انہیں رلاؤں گا، میں انہیں رلاؤں گا، تو نواز شریف نے کہا کہ شاید یہ اپنے لوگوں کو رلانے کی بات کر رہے تھے۔ اب آپ دیکھ لیجئے، شہباز گل جو ہیں 5-7 دن جیل میں رہے تھے، اعظم سواتی 4 دن جیل میں رہے، فواد چودھری جو ہیں وہ 3 دن جیل میں رہے، اور سب کی روتے ہوئے پکچرز ہم نے دیکھی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ وہ تو بڑے دلیر، بڑے بہادر لوگ تھے جنہوں نے اتنی اذیتیں برداشت کی، انہوں نے ان اذیتوں کے حوالے سے ایک لفظ نہیں کہا اور ڈٹ کے مقابلہ کیا، اور فخر کے ساتھ۔ اب شیخ رشید صاحب کا حال دیکھ لیجیے، وہ کس طرح واویلا کر رہے ہیں، ظلم ہوا، غلط ہوا، لیکن یہی معاملہ جب وہ کہتے تھے کہ نواز شریف کو اندر ڈال دو تو پھر کیا ہوتا تھا۔ اور ابھی خان صاحب کی بھی گرفتاری ہونی ہے۔ اگر اس وقت نواز شریف یہ بیان دیں، آگے گرمیوں کے دن آ رہے ہیں، کہ عمران خان کے کمرے سے میں اے سی اترواؤں گا، تو کیا آپ لوگ تالیاں بجائیں گے؟ کیا آپ اسے سمجھیں گے کہ یہ بڑی ذہانت کی بات ہے، بڑی دلیری کی بات ہے؟ ایک آدمی کو جیل میں رکھا ہوا، اس کے ساتھ جو مرضی کر لیں، کیا آپ اس طرح سوچیں گے؟ نہیں، یہ غیر انسانی بات ہے۔ لیکن ان غیر انسانی باتوں پر عمران خان سے متعلقہ ایک طبقہ بے انتہا خوش ہوتا رہا، اسے بہادری کہتا رہا، اسے دلیری اور شجاعت کے کارنامے گردانتا رہا۔ یہ صرف نہ بہادری تھی نہ دلیری تھی، برا سا لفظ ہے لیکن یہ کمینہ پن تھا کہ ایک آدمی کو جیل میں رکھا ہوا ہے، اب اس کے اوپر ظلم توڑے، امریکہ میں جا کے کہہ رہے ہیں میں اس کا اے سی اترواؤں گا۔ اب جب خان صاحب گرفتار ہوں گے، اگر شہباز شریف اعلان کرنا شروع کر دیں کہ میں ان کا اے سی اتروا دوں گا، ان کے کمرے سے پنکھے اتروا دوں گا، ان کو سونے کے لیے چارپائی نہیں دوں گا، ان کے جس فرش پہ یہ ہوں گے اس پہ کیڑے چھوڑ دوں گا، اور یہ رانا ثناء اللہ کے ساتھ ہوا، آپ خود بتائیے، تالیاں بجانی چاہیے، خوش ہونا چاہیے، یا افسوس کا اظہار کرنا چاہیے؟ افسوس کا اظہار کرنا چاہیے نا، غلط بات ہے، غیر انسانی بات ہے۔ لیکن یہی بات جب خان صاحب نواز شریف کے متعلق کہتے تھے تو بہت سے لوگ تالیاں بجاتے تھے، خوش ہوتے تھے۔ اچھا، الیکشن کے حوالے سے بات کر لیں۔ الیکشن کمیشن نے کوئی صوبائی اسمبلیوں کی تاریخ نہیں دی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ دینی بھی نہیں چاہیے۔ ان حالات میں اتنے بڑے الیکشن پاکستان نہیں افورڈ کر سکتا، کیسے کرے گا؟ دوسری جانب قومی اسمبلی کے پہلے 31 نشستوں پہ استعفیٰ منظور کیا گیا، ان کے پہلے 33 پہ کیا گیا، ان کے الیکشن اناؤنس کر دیے الیکشن کمیشن نے کہ وہ 16 مارچ کو ہوں گے۔ اس کے بعد 31 نشستیں اور تھیں، ان کے 19 مارچ کو ہو رہے ہیں۔
کاغذات نامزدگی 10 سے 14 فروری تک داخل کرائے جا سکتے ہیں، ان کی واپسی 1 مارچ تک کی جا سکتی ہے، اور انتخابی نشان 2 مارچ تک ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ پیسہ بھی ضائع جائے گا، یہ ضمنی انتخابات ہیں۔ یہ جو ہے اگست سپٹمبر میں دوبارہ الیکشن ہونے ہیں، اربوں روپیہ لگے گا ان نشستوں پر، لیکن چونکہ خان صاحب کی مرضی ہے اور ملک کے معاشی حالات جو بھی ہوں انہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، تو یہ اربوں روپیہ ویسٹ جائے گا۔ میرے خیال میں کوئی ایپیکس کمیٹی، کوئی جو ہے آل پارٹیز کانفرنس، اس میں یہ اپیل کرنی چاہیے ساری جماعتوں سے کہ یہ انتخابات قومی اسمبلی کے معنی نہیں رکھتے، اس کو ملتوی کر دیا جائے، اور جب اگست سپٹمبر میں الیکشن ہوں گے اس کے ساتھ ہی کریں۔ اب یہ دیکھیے نا، 30 60 64 نشستوں پہ الیکشن ہوگا، 64 نشستوں پہ الیکشن پہ کتنا پیسہ خرچ ہوگا، اور جبکہ سپٹمبر میں دوبارہ الیکشن ہونا ہے، تو یہ انتہائی تکلیف دہ صورتحال ہو جائے گی وزارت خزانہ کے لیے اور الیکشن کمیشن کے لیے۔ اس پہ سوچنا چاہیے، اور صوبائی اسمبلی کے الیکشن کوئی نظر نہیں آ رہے۔ الیکشن کمیشن نے تردید بھی کر دی کہ گورنر اگر نہ کہے تو ہم خود الیکشن کی تاریخ دے سکتے ہیں، انہوں نے کہا بھائی ہم نے ایسا کچھ نہیں کہا۔ خیر، یہ تھی فی الوقت کی اپڈیٹ، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔